नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको शहबाज शरीफ की बरतरफी, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब के मुतल्लिक तीन बड़ी खबरों की अंदरूनी कहानी सुनाएंगे। इनमें से पहली खबर शहबाज शरीफ को अचानक डी नोटिफाई करने और उनकी बरतरफी के मुतल्लिक है। सदर को इतना बड़ा फैसला क्यों करना पड़ा? इस फैसले से पहले कौन सी ताकतवर शख्सियत अचानक ऐवाने सदर पहुंची? इस दौरान 47 मिनट तक क्या कुछ होता रहा? फौज के सुप्रीम कमांडर को एक हंगामी कॉल किसने की? इस कॉल में फौज के सुप्रीम कमांडर को धमकी देने वाला शख्स कौन निकला? इस कॉल के बाद क्या नया फार्मूला डिस्कस किया गया? इसकी पूरी अंदरूनी कहानी आपके सामने रखेंगे। आज की दूसरी बड़ी खबर चौधरी परवेज इलाही और वजीर आला हाउस के मुतल्लिक है। वजीर आला हाउस में अचानक कौन से 5 मिस्टीरियस करैक्टर और 5 इंतहाई पुरस्कार किरदार घुस गए? इस दौरान परवेज इलाही के साथ 11 मिनट तक क्या कुछ किया जाता रहा? इन 5 किरदारों के नाम क्या हैं? परवेज इलाही को फिर मदद के लिए किस अहम तरीन शख्सियत को कॉल करना पड़ी? इस शख्सियत की जानिब से परवेज इलाही को क्या हैरानकुन जवाब मिला? और उसके बाद वज़ीर आला हाउस में किस नोयत की इंतहाई कशीदा सूरत हाल पैदा हुई? इसकी तफसील भी मुख्तसरन आपको बताएंगे। आज की तीसरी खबर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक है। GHQ ने अब एक बड़ा फैसला किया है। आर्मी चीफ और जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक अब जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब के मुतल्लिक अब क्या नया और बड़ा इंकशाफ हुआ है? राना सनाउल्लाह को असल में किस शख्सियत ने शटअप कॉल दी? इस कॉल के बाद लंदन में क्या अजीबो गरीब किस्म का सीन क्रिएट हुआ? लंदन से अब एक हैरानकुन वीडियो क्यों वायरल है? इमरान खान साहब को एक हंगामी पैगाम एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से किस शख्सियत ने पहुंचाया? और अब इमरान खान साहब ने इस पैगाम पर क्या बहुत बड़ा जवाबी सरप्राइज दिया है? इसकी अंदरूनी कहानी भी आपको मुख्तसरन बताएंगे। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहे। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम तरीन खबर से आगाह करते हैं। इसी खबर से जुड़ी अब एक वीडियो भी सामने आ गई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और इसी वजह से अब इस खबर को पाकिस्तान के जो मरकजी न्यूज़ चैनल्स हैं उन्होंने अपनी हेडलाइन का हिस्सा बनाया है। और ये इतनी हसास खबर है कि इस एक खबर पर जो प्राइम टाइम प्रोग्राम्स हैं वहां भी बड़े मानीखेज अंदाज में डिस्कशन की जा रही है। ये आज की एक बहुत बड़ी खबर समझी जा रही है। अब ये खबर आज के दिन में अब से कुछ देर पहले एन उस वक्त सामने आई जब वज़ीर आला हाउस से 3 खवातीन अरकान असेंबली को कुछ देर पहले यरगमाल बनाने का एक नया एडवेंचर किया गया। यानी ये जो एडवेंचर है ये अब से तकरीबन 13 मिनट पहले किया गया और वज़ीर आला हाउस जो कि लाहौर में है जहां पर चौधरी परवेज इलाही की रिहाइशगाह थी वहां से 3 खवातीन अरकान असेंबली को यरगमाल बनाने का एक नया और खौफनाक किस्म का एडवेंचर किया गया है। अब इस एडवेंचर की एक ताज़ा तरीन वीडियो भी सामने आ गई है। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल भी है और इन 3 अरकान को, ये 3 जो खवातीन अरकान हैं इनको यरगमाल बनाने वाले जो 2 किरदार हैं इनके चेहरे भी अब पहली मर्तबा सामने आ गए हैं। हम आपको इन यरगमाल बनाने वाले 2 किरदारों के नाम भी बताते हैं और इनके चेहरे भी आपको दिखाते हैं। तो मामला यह है कि अब इनमें से एक खातून रुकन ऐसी हैं जिन्हें आज के दिन में एक VPN नंबर से फोन कॉल आई। यानी एक ऐसे नंबर से कॉल आई जिसके लिए VPN यूज किया गया था ताकि फोन नंबर की शिनाख्त ना हो सके। अब ये जो कॉल थी ये इस खातून रुकने असेंबली के लिए एक अननोन कॉल थी और इस कॉल पर मोबाइल नंबर शो नहीं हो रहा था। लेकिन जैसे ही उन्होंने ये कॉल उठाई तो उन्हें यह कहा गया
کہ ہمیں پتا ہے کہ آپ ہمارے فون کا انتظار کر رہی تھیں، اور حیران کن طور پر دوسری جانب بھی ایک خاتون ہی تھی، یعنی ایک خاتون نے اصل میں تحریک انصاف کی اس رکن اسمبلی کو کال کی، اور پھر جب انہیں یہ کہا گیا کہ ہمیں پتا تھا کہ آپ ہمارے فون کا انتظار کر رہی ہوں گی، تو اس پر اس خاتون رکن اسمبلی کی جانب سے دوسری خاتون کو ایک شٹ اپ کال دی گئی، اور انہوں نے کہا کہ آپ اپنی بکواس بند کریں، پہلے آپ یہ بتائیں کہ آپ کون ہیں، آپ اپنا تعارف کروائیں۔ اس کے بعد یہی جو خاتون رکن اسمبلی ہیں تحریک انصاف کی، ان کو یہ کہا گیا کہ ہم آپ کو پنجاب میں وزیر دیکھنا چاہتے ہیں، اس وقت آپ کے پاس کوئی وزارت نہیں ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو وزیر بنائیں۔ اب اس پر تحریک انصاف کی یہ جو خاتون رکن ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ پہلے تم اپنی شناخت بتاؤ اور یہ بتاؤ کہ تمہیں کس نے مجھے کال کرنے کے لیے کہا ہے۔ اب اس کے بعد اس خاتون نے پی ٹی آئی کی اس رکن اسمبلی کو یہ کہا کہ ہم نے پنجاب میں پی ٹی آئی اور کاف لیگ کے 5 ارکان پہلے ہی توڑ لیے ہیں، اب ویسے بھی کاف لیگ کی حکومت اور پی ٹی آئی کی حکومت پنجاب میں برقرار نہیں رہ سکتی، اس لیے آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں۔ ہمارا ایک 12 سے 15 کروڑ روپے کا پیکج ہے جو ہم ان ارکان کو دے رہے ہیں جو پی ٹی آئی اور کاف لیگ کو چھوڑ کر ہمارا ساتھ دیں گے۔ یعنی یہ دعویٰ کیا کہ 5 ارکان ایسے ہیں پی ٹی آئی اور کاف لیگ کے جنہیں ہم نے خرید لیا ہے، اور ان کو بھی ہم یہی 12 سے 15 کروڑ روپے کا پیکج دے رہے ہیں۔ اب یہ جو دعویٰ کیا گیا اس خاتون رکن اسمبلی کے لیے ان کے سامنے، اس کی وجہ یہ تھی کہ تاکہ انہیں یہ لگے کہ حکومت تو ویسے بھی جانی ہے، حکومت تو اب چودھری پرویز الہی کی ویسے بھی نہیں رہنی، تو چلیں یہ 12 سے 15 کروڑ روپے ہم ان سے لے لیتے ہیں۔ لیکن اب پتہ یہ چلا ہے کہ پی ٹی آئی کی یہ جو رکن اسمبلی ہیں، انہوں نے اس کال کرنے والی خاتون کو ایک شٹ اپ کال دی، اور اس کے بعد یہ بھی کہا کہ میں اپنی قیادت کو اس پوری صورتحال سے آگاہ کر رہی ہوں، اور اب اس ایشو کو باقاعدہ ٹیک اپ بھی کیا جائے گا۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق بھی ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، اور یہ خبر اس وقت آئی جب اب سے کچھ دیر پہلے اسلام آباد کی ایک انتہائی حساس عمارت میں آج کے دن میں ایک انتہائی غیر معمولی ایکٹیویٹی ہوئی۔ یہ ایک ایسی سرگرمی تھی جس کا تعلق جی ایچ کیو سے ہے، اسی سرگرمی کا تعلق براہ راست فوج کے سپریم کمانڈر سے ہے، اور یہ آج کی اب ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر ہے، اور کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ آج کے دن میں فوج کے سپریم کمانڈر اور جی ایچ کیو سے جڑی اتنی اہم، اتنی غیر معمولی سرگرمی اسلام آباد کی اس حساس عمارت میں ہو سکتی ہے۔ اب یہ سرگرمی ریڈ زون کی جس حساس عمارت میں ہوئی، اسی ریڈ زون میں سپریم کورٹ واقع ہے، پارلیمنٹ بھی موجود ہے، دفتر خارجہ بھی ہے، ایوان صدر بھی ہے، پرائم منسٹر آفس بھی ہے، پرائم منسٹر سیکریٹریٹ بھی ہے، اور اسی طرح جو غیر ملکی سفارت خانے ہیں ان کی عمارتیں، پی ٹی وی اور ریڈیو پاکستان کی عمارتیں بھی اسی ریڈ زون میں واقع ہیں۔ اب یہاں پر ایک حساس عمارت میں جی ایچ کیو سے جڑی ایک انتہائی اہم شخصیت آج کے دن میں پہنچی، اور یہ شخصیت ایک ایسے وقت میں اس حساس عمارت میں پہنچی جب اسلام آباد 2 بڑی افواہوں کی گردش میں ہے، اور 2 بڑے دعوے اس وقت اسلام آباد میں اقتدار کی راہداریوں میں کیے جا رہے ہیں۔ اب ان میں سے ایک دعویٰ تو یہ تھا کہ کسی بھی وقت فوج جو ہے وہ اپنا، آپ یہ کہہ لیں کہ ایک مارشل لا جیسا ایڈونچر کر سکتی ہے۔ کچھ حلقوں نے یہ اطلاعات پھیلائیں کہ فوج مارشل لا کے آپشن پر غور کر رہی ہے، اور دوسری جانب ایک اور اطلاع یہ تھی، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک اور دعویٰ یہ کیا گیا کہ اس وقت جو موجودہ سیاسی سیٹ اپ ہے اس کو 1 سال کے لیے ایکسٹینڈ کیا جا سکتا ہے، یعنی موجودہ پارلیمنٹ کی جو مدت ہے اس کو 1 سال تک بڑھایا جا سکتا ہے، کیونکہ اس وقت اس امپورٹڈ حکومت کو خوف ہے کہ اگر اس نے 2023 سپتمبر میں بھی الیکشن کروایا تو عمران خان صاحب 3/4 اکثریت سے یہ الیکشن جیت جائیں گے۔ اب اسی پوری صورتحال میں اسلام آباد کے ریڈ زون سے ایک بڑی حساس نوعیت کی خبر آئی ہے، اور ایک حساس عمارت میں ایک نئی اور بڑی غیر معمولی ایکٹیویٹی ہوئی ہے، کیونکہ ایک طرف تو یہ ایکٹیویٹی ہو رہی تھی اور دوسری جانب پارلیمنٹ کا کنٹرول عملی طور پر فوج نے سنبھال لیا تھا۔
فوج کا جو ذیلی ادارہ ہے ایف سی، اس کے دستے اب پارلیمنٹ پر تعینات ہیں اور پارلیمنٹ کے جو داخلی دروازے ہیں اس کی پوری سیکیورٹی اس وقت ایف سی کے پاس ہے۔ اب اسی پوری سچویشن میں جی ایچ کیو سے جڑی یہ جو تازہ ترین سرگرمی ہوئی ہے، یہ اس وقت ہوئی جب چیف جسٹس پردہ فرما چکے تھے اور سپریم کورٹ جس نے شریف خاندان کو گاڈ فادر قرار دیا تھا، وہ سپریم کورٹ کے جج صاحبان جنہوں نے شریف خاندان کو سسیلین مافیا قرار دیا تھا اور یہ کہا تھا کہ شریف خاندان ایک مافیا کی طرح ایکٹ کرتا ہے، اب وہی چیف جسٹس اور وہی سپریم کورٹ ایسا لگتا ہے کہ سسیلین مافیا کے سامنے مکمل طور پر بے بس ہیں اور ان کے سامنے مکمل طور پر مروب ہو چکے ہیں، کیونکہ ایک طرف تو اعظم سواتی کی ضمانت اس بنیاد پر خارج کر دی گئی کہ انہوں نے ایک ہی جرم 2 مرتبہ کیا، یعنی جناب باجوہ کے لیے 2 مرتبہ نامناسب الفاظ استعمال کیے، لیکن نواز شریف جنہوں نے جناب باجوہ کو جلسوں میں کئی بار غدار کہا، کئی بار کہا کہ ہم آرٹیکل 6 کے تحت جناب باجوہ کے خلاف جب ہم اقتدار میں آئیں گے تو جناب باجوہ کے خلاف غداری کا مقدمہ چلائیں گے، انہیں تو عملی طور پر حکمران بنا دیا گیا، شریف خاندان کو حکمرانی دے دی گئی، لیکن اعظم سواتی کے متعلق اب یہ کہا جا رہا ہے کہ انہیں عمر قید بھی ہو سکتی ہے۔ اب اسی پوری سچویشن میں اسلام آباد کی یہ جو حساس ترین عمارت ہے، یہاں پر ایک انتہائی غیر معمولی سرگرمی ہوئی اور اس سرگرمی کا تعلق آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کہنے والے کہتے ہیں کہ انڈائریکٹلی جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ سے بھی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا تھا اور خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ جب مجھے یہ پتا چلا کہ جناب باجوہ شہباز شریف کے احتساب میں دلچسپی نہیں رکھتے تو اس کے بعد میں حیران تھا کہ شہباز شریف اور آصف علی زرداری جن کے اوپر کرپشن کے اوپن اینڈ شٹ کیسز تھے وہ کیسے اپنے منطقی انجام سے بچے، لیکن بعد میں مجھے یہ اندازہ ہوا کہ جناب باجوہ خود کرپٹ تھے، عمران خان صاحب کے یہ الفاظ تھے۔ لیکن اب اسی پوری صورتحال میں جو ایک نئی اور تازہ ترین ایکٹیویٹی ہوئی ہے اسلام آباد کی حساس عمارت میں، اس کا تعلق ایک بدنام زمانہ اجلاس سے بھی ہے، اور یہ ایک ایسا اجلاس ہے جس میں ایک کریکٹر نے ایک ایسی حرکت کر دی جس پر وہاں موجود تمام شرکاء ہکا بکا رہ گئے، اور یہاں پر پی ایم ایل این کے ایک ایسے رہنما ہیں، انہوں نے ایک پیچیدہ نوعیت کا سوال کیا، لیکن جیسے ہی انہوں نے یہ سوال کیا ان کو شٹ اپ کال دے دی گئی اور انہیں کہا گیا کہ آپ اپنا منہ بند رکھیں، آپ کو اس قسم کے سوالات کرنے کی اجازت نہیں ہے، آپ کو آپ کے سوال کا جواب 6 ماہ سے 1 سال کے بعد ملے گا۔ اور وہ ایکٹیویٹی یہ تھی، یہ جو بدنام زمانہ اجلاس تھا، اس بدنام زمانہ اجلاس میں اچانک اسحاق ڈار قرآن پاک لے کر اندر آگے تھے اور انہوں نے یہ کہا کہ آج اس اجلاس میں شریک نون لیگ کے جو تمام رہنما ہیں وہ یہ حلف دیں گے کہ آج یہاں پر جو فیصلے کیے جائیں گے ان کے متعلق کوئی خبر باہر نہیں جائے گی اور کوئی باہر جا کر یہ نہیں بتائے گا کہ میاں نواز شریف نے یہ فیصلے کیے ہیں۔ اس کے بعد نواز شریف نے اپنی جیب سے ایک پرچی نکالی اور اس پرچی پر لکھا ہوا فیصلہ انہوں نے پڑھنا شروع کر دیا۔ یہاں پہ خرم دستگیر نے ایک آپ کہہ لیں کہ پروٹیسٹ کرنے کی کوشش کی اور انہوں نے یہ کہا کہ میاں صاحب آپ جو فیصلہ کر رہے ہیں اس سے تو ہمارا جو بیانیہ تھا ووٹ کو عزت دو کا یہ مکمل طور پر دفن ہو جائے گا، آپ پلیز اس طرح سے نہ کریں یا اس کو ریکنسیڈر کریں اور یہ بھی دیکھیں کہ اس کے نتائج کیا نکلیں گے۔ لیکن اس وقت خرم دستگیر کو خاموش کروا دیا گیا اور انہیں یہ بتایا گیا کہ اس کے نتائج 1 سال تک آئیں گے، اور یہ جو فیصلہ تھا یہ فیصلہ تھا جناب باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت کا فیصلہ۔ نون لیگ نے اپنے بیانیے سے یو ٹرن لے کر پارلیمنٹ میں جناب باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت کا فیصلہ کیا تھا، اور پھر اس کے بعد عمران خان صاحب نے انکشاف کیا کہ اس ایکسٹینشن کے وقت میرے پاس یہ انٹیلیجنس انفارمیشن تھی کہ جناب باجوہ نون لیگ سے رابطے میں آ چکے تھے اور اس وقت NRO2 کی بنیاد رکھی گئی تھی۔ لیکن اب آج کے دن میں ایک بڑی خبر عدالت سے یہ آئی کہ ایک طرف تو مریم نواز کے حق میں اسلام آباد ہائی کورٹ سے NRO2 کے تحت پہلے فیصلہ ہو چکا تھا، اس کے بعد اسحاق ڈار واپس آئے، عدالتیں مکمل طور پر خاموش رہیں، حالانکہ عدالتوں نے ان کو اشتہاری اور مجرم قرار دیا تھا، اور اب سلیمان شہباز کو بھی
गिरफ्तारी से नैब को कहा गया है कि आप सुलेमान शहबाज को गिरफ्तार नहीं कर सकते और नैब को सुलेमान शहबाज की गिरफ्तारी से बाकायदा तौर पर रोक दिया गया है और आसिफ अली जरदारी पर जो 8 अरब रुपए का जाली ट्रांजैक्शन का केस था वो रेफरेंस भी खत्म कर दिया गया है। लेकिन अब इसी पूरी सिचुएशन में फौज के सुप्रीम कमांडर के खिलाफ अब से कुछ देर पहले इस इंपोर्टेड हुकूमत ने एक बहुत बड़ा एक्शन किया है। ये एक नाकाबिले यकीन खबर है क्योंकि इस वक्त इस इंपोर्टेड हुकूमत को इस किस्म के खौफनाक और गैर आईनी हथकंडों से रोकने वाली पाकिस्तान में कोई कुव्वत नजर नहीं आ रही। अब सुप्रीम कमांडर के खिलाफ ये एक्शन उस वक्त किया गया जब सदर ने सेनेट का इजलास बुलाने की जो समरी थी उसको अपने आईनी अख्तियारात इस्तेमाल करते हुए रोक दिया था। यह इजलास आज 2 बजे होना था। सदर का यह अख्तियार था कि वो इस समरी को रोक लेते, लेकिन उसके बाद एक मिस्टीरियस कैरेक्टर ने, एक पुरस्कार किरदार ने सदर के खिलाफ एक हंगामी एक्शन कर दिया। अब ये एक ऐसा किरदार है जिसके मुतल्लिक ये पुख्ता तासुर है कि ये एस्टैब्लिशमेंट का खिलाड़ी है, ये विकेट के दोनों जानिब खेलता है और कोई सियासी जमात कभी भी इस किरदार का कुछ नहीं बिगाड़ सकी। यानी हम यहां पर बात कर रहे हैं चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की। अब सदर ने सेनेट के इजलास की समरी रोकी थी, उनके पास इसका अख्तियार था, लेकिन चेयरमैन सेनेट ने अब जबरदस्ती 5:30 बजे इजलास बुला लिया, यानी सदर की हदायत को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर दिया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट की इमारत जो कि ऐवान सदर से सिर्फ 500 गज दूर है, वहां आज भी मुकम्मल तौर पर सकूत तारी है। लेकिन यहां पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक भी एक बहुत बड़ी और अहम नौयत की खबर आई है और यह खबर उस वक्त आई जब एक जज ने आज के दिन में अब से कुछ देर पहले एक ऐसा तबाहकुन फैसला सुनाया जिस पर पूरी कौम के होश उड़ गए। और यह एक ऐसा फैसला है जो कि चौधरी परवेज इलाही के मुतल्लिक है, क्योंकि अदालत में समाअत के दौरान एक ऐसी नाकाबिले यकीन सूरत हाल पैदा हो गई कि वहां मौजूद वकला भी हैरान परेशान रह गए और वहां जो मौजूद सहाफी थे उनके लिए भी ये एक इंतहाई अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन थी। अब उसके बाद एक ऐसी वीडियो भी आई जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। ये जो जज साहिबान हैं, इनमें से एक जज साहब जिन्होंने ये रिमार्क्स दिए, उनका नाम भी आपको बताते हैं। अब ये रिमार्क्स उस वक्त आए जब परवेज इलाही को डी नोटिफाई करने का जो गैर आईनी और गैर कानूनी नोटिफिकेशन था उसको लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया था और लाहौर हाई कोर्ट में समाअत के दौरान जज साहिबान ने ये रिमार्क्स दिए कि हमारा मकसद मामलात को बैलेंस करना है, यानी हमारा मकसद इंसाफ करना नहीं, हमारा मकसद मामलात को बैलेंस करना है। इस पर अली जफर ने कहा कि आपका काम मामलात को बैलेंस करना नहीं बल्कि आइन और कानून के मुताबिक फैसला सुनाना है। उसके बाद अदालत ने हैरान कुन तौर पर यह कहा कि हम परवेज इलाही को बहाल कर देते हैं, लेकिन वो ये बयान हल्फी दें कि परवेज इलाही किसी भी सूरत पंजाब असेंबली तहलील नहीं करेंगे। अब इस पर एतजाज एहसन भी बरस पड़े हैं और वो ये कहते हैं कि अदालत के जो जज साहिबान हैं इन्होंने बड़ी बचकाना किस्म की ये हरकत की है, इन्हें 1 मिनट के अंदर परवेज इलाही को बहाल करना चाहिए था और ये ऐसे शर्तें रख रहे हैं जैसे कि ये पीडीएम का हिस्सा हो। जिस तरह पीडीएम नहीं चाहती कि पंजाब असेंबली किसी भी सूरत तहलील हो, इसी तरह लाहौर हाई कोर्ट अब ये हलफनामे मांग रही है। लेकिन अब यहां पर हुकूमत ने भी एक बड़ा यू टर्न लिया है और परवेज इलाही के खिलाफ जो तहरीके अदम एतमाद पेश की गई थी वो वापस ले ली गई है। लेकिन यहां अब शहबाज शरीफ को डी नोटिफाई करने के मुतालिक भी एक बड़ी और अहम खबर आई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताज़ा तरीन खबर है और ये खबर उस वक्त आई जब ऐवान सदर में एक बहुत बड़ी हलचल हुई। ऐवान सदर में बहुत गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई और इस हलचल का ताल्लुक बराह रास्त आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और उनकी एस्टैब्लिशमेंट से भी है। अब ये जो पूरी सिचुएशन ऐवान सदर में पैदा हुई, ये उस वक्त पैदा हुई जब आप ये कह सकते हैं कि सदर आरिफ अलवी को एक फोन कॉल की गई और दूसरी जानिब इमरान खान साहब ने एक हंगामी इजलास बुलाया। अब ये जो इजलास था, इस इजलास में पीटीआई के रहनुमाओं ने कहा कि जिस तरह से आधी रात को गवर्नर पंजाब ने चौधरी परवेज इलाही को गैर आईनी तौर पर डी नोटिफाई किया, तो अब सदर आरिफ अलवी को भी इस पर एक इंतहाई इकदाम उठाना चाहिए।
لیکن اسی پوری صورتحال میں صدر عارف علوی اور جی ایچ کیو کے حوالے سے بھی ایک انتہائی اہم خبر آ گئی، کیونکہ صدر عارف علوی اس وقت پوری کوشش کر رہے ہیں کہ جی ایچ کیو اور عمران خان صاحب کے درمیان جو فاصلوں کا تاثر ہے اس کو ختم کیا جائے، اور پھر صدر عارف علوی سی ایم ایچ پہنچے، جہاں انہوں نے بنوں میں دہشت گردی کے خلاف جو ایک کامیاب آپریشن کیا گیا تھا، اس آپریشن میں زخمی ہونے والے پاک فوج کے جوانوں کی عیادت کی۔ لیکن دوسری جانب شہباز شریف کو ڈی نوٹیفائی کرنے کے متعلق بھی ایک بڑی خبر آ گئی، کیونکہ عمران خان صاحب کی زیر صدارت جو اجلاس ہوا اس میں پہلے تو یہ کہا گیا پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی جانب سے کہ صدر عارف علوی کو یہ کہا جائے کہ وہ شہباز شریف کو حکم دیں کہ وہ ہر صورت میں اعتماد کا ووٹ لیں۔ اب چونکہ شہباز شریف کی حکومت صرف ایک ووٹ کی برتری پر کھڑی ہے تو ان کے لیے اعتماد کا ووٹ لینا تقریباً ناممکن بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کے بعد دوسری جانب یہ کہا گیا اسی اجلاس میں کہ گورنر پنجاب کی برطرفی کے لیے بھی ایک ریفرنس صدر کو بھجوایا جائے۔ لیکن یہاں پر پھر فواد چودھری اور دو ایسے رہنما ہیں پی ٹی آئی کے جن کی جانب سے یہ تجویز دی گئی کہ صدر کو چاہیے کہ جس طرح سے غیر آئینی طریقے سے چودھری پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کیا گیا، تو صدر کے پاس تو باقاعدہ آئینی اختیارات موجود ہیں، وہ شہباز شریف کو ڈی نوٹیفائی کریں، اور پھر دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا اور لاہور ہائی کورٹ کا کیا رد عمل آتا ہے، اور کم سے کم یہ ضرور کریں کہ شہباز شریف کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہا جائے اگر ان کو ڈی نوٹیفائی نہیں بھی کیا جاتا تو۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔